زری بولو بناوان سن بڑ بب سن بادشاہ ادب تم یہ کار کر کہین پتہ ہم چلان اہس پہ لگو ات گورمنٹ بین بیچ لاسن سول لکن دان یہ تم تھی دان لاسن کی یم سی کار چلے خوب تو وی چھ اپیل کر گورمنٹس کہ ات کر سا تی سہ بین تل تس بڑھ تو اہس کوٹا یم سی روزو ٹھیک نو اس فیملی اس تم ہاں کار ہاں مٹہ کر پہ زندگی ہاں گزرت انسان کی ات گھ آن تجربہ تیوت حد سے زیادہ گھ تجربہ آن بیس دہ پہ دہ دہ پہ دہ نو نو ات گھ تجربہ تجربہ آن یہ مشکل کار مگر دماغ تہ گھ آن کارگری سے آج ٹیکنالوجی گھ ات حد سے زیادہ وہ کوتا ونو اس کوتا گھ آن تہ ہم ونت انسانس مرنے کس دمس تان بنا تو ہوں تھی اننہ خاطر بیچ بیا کت کی یم یار دوس اس چھ تم تیس یسن ین جاب کرم پرائیویٹ جاب چھ واریا ین وے یا ایون چھ ونکن چلن تہ تہ تمن چھن گن لاسن میلن کی تمن چھن ام موجوب گن لاسن میلن کی یہ چھ میلن تم سی ایکس سروس میل اس اگر سہ پولیسس من اس آرمی من اس اس ریٹائر ہومت تم سی چھ میلن سر از اس گمز ین رام کے کنسٹرکشنز یت پورا تات اس تہ تمن ویاج تو لوگ کئی لوگ چاہتے ہیں کہ ہمیں گن مین ہوں تاکہ وہ ان کی حفاظت کریں یا ان کے ساتھ رہیں لیکن بدقسمتی سے کہ یہاں جو پچھلے حالات رہے تو اس میں بین ہو گیا ہے کہ گن عام طور نہیں دیا جائے لوگوں کو جس سے ہمیں بھی ڈفیکلٹی آتی ہے جب ہمیں کوئی مانگتا ہے گن مین چاہے تو ایزیلی اویلیبل گن مین یہاں نہیں ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ بین نہیں ہوگا لوگ آسانی سے گن لے سکتے ہیں اور اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ ایک تو لوگوں کو انمپلائمنٹ جو ہے یہاں کشمیر میں وہ بھی دور ہو جائے گی اور لوگوں کی جو خواہش ہے جو وہ چاہتے ہیں وہ بھی پورا ہو جائے گا میں یہ اس نے بلکہ کر ایک واریا گن فیکٹری بند نتیج درو دون ثن ورین لڑیو اس فائدہ آو نا کھانا پہ کر اس پن اد یہ رپیرنگ چالو کھمو کیا اس پیو پہ عیال پکن خطر یہ کرن